الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. میرے دوستو، عزیز بزرگو، محنت ہر ایک کر رہا ہے، لیکن ہر شخص اپنی محنت میں کامیاب نہیں ہے. محنت میں وہ کامیاب ہے جس کی محنت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کے ساتھ جوڑ کھا جائے، جس کی محنت جو اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت سے جوڑ کھا جائے وہ محنت میں کامیاب ہے. جس کی محنت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت سے میل نہ کھاوے وہ اپنی محنت میں ناکام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین. جو محنت کا ورقہ لے کر آئے گا، جو نقشہ محنت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ملتا، یا وہ دین لے کر آئے گا جو دین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین سے نہیں ملتا، اس کی محنت کو، اس کی عبادت کو، اس کے طریقے کو، اس کے دین کو اللہ کے یہاں قبول نہیں کیا جائے گا. اس لیے لازم ہے یہ بات کہ اس دعوت کی محنت میں مزاج نبوت ہو. یہ بات ضروری ہے کہ مزاج نبوت دعوت کے ساتھ ہو، اس میں کوئی شک نہیں. الحمدللہ کام ہے اور ہو رہا ہے، لیکن کمی اس بات کی محسوس ہوتی ہے کہ کان ہے، کار نبوت ہے، لیکن مزاج نبوت نہیں ہے. مزاج نبوت اس کام کے کیا ہے؟ مزاج نبوت اس کام کا یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کام کو جتنا کرنے کے لیے بتلا دیا گیا اتنا کیا جاوے، اور جس طرح کرنے کے لیے فرمایا ہے اس طرح کیا جاوے. کام خواہش پر اور کام اپنے مزاج پر لے جایا جاوے کہ اس سے غیبی نصرتیں نہیں آیا کرتی. غیبی نصرتوں کا تعلق مزاج نبوت سے ہے. جتنا کام کے اندر مزاج نبوت ہوگا، کام اللہ کی طرف سے معید ہوگا، کام کے ساتھ اللہ کی تائید اور غیبی نصرتیں ہوں گی. اس لیے ضروری ہے یہ بات کہ ہمارا مجمع یہ سوچے کہ آخر وہ مزاج نبوت کیا ہے اور اس کام سے کیا چاہا جا رہا ہے. اصل میں میرے دوست بزرگوں، دعوت کیوں دی جاتی ہے اور دعوت کے دینے کا کیا مقصد ہے؟ جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس چیز کو بصفت تبلیغ کرو. یہ معاشرہ ہمارے فرماتے تھے کہ جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہو اس چیز کو بصفت تبلیغ کرو. جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس چیز کو دوسروں کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرو، اس کی مشق کرو. اس دعوت کا جو خاصہ ہے وہ یہ ہے کہ جب دائی ایک چیز کی دعوت کو لے کر اٹھتا ہے، دائی جب ایک چیز کی دعوت دینے کے لیے اٹھتا ہے تو اس کی دعوت سے اس چیز کی حقیقت اس کے اندر آ جاتی ہے جس کی طرف دوسروں کو دعوت دے رہا ہے. جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہے اس کو دوسروں میں پیدا کرنے کی کوشش کرنا، یہ اصل میں دعوت کا مقصد ہے، دعوت کا مفہوم ہے. دوسرے کو قائل کر دینا یہ ہمارا موضوع نہیں ہے کہ دوسرے کو قائل کر دیا جائے کسی بھی طرح، نہیں، بلکہ دعوت خود دعائی کے اپنے لیے ہے. جس چیز کی طرف یہ دعوت دے رہا ہے اپنے اندر اس چیز کا یقین پیدا کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہے.
صرف امت کے کلمہ نماز صحیح پڑھا دینے کے لیے دعوت نہیں، بلکہ امت کا کلمہ، امت کی نماز، امت کا ذکر، امت کی تلاوت، امت کے اعمال، وہ زندہ ہوں گے، یقیناً ہوں گے. اس لیے کہ جب دعوت آئے گی دین آئے گا. نبی آئے دعوت آئے دین آیا، نبی گئے دعوت گئی دین گیا، یہ ہر زمانے میں ہوتا رہا. لیکن داعی دعوت کیوں دے رہا؟ ایک نمازی نماز کی دعوت کیوں دے رہا؟ ایک کلمہ گو کلمے کی دعوت کیوں دے رہا؟ میرے دوست عزیز و بزرگو، اپنے اندر ان چھ نمبروں کی حقیقت کو دعوت کے راستے سے اتارنا ہے. اپنے اندر چھ نمبروں کی حقیقت کو دعوت کے راستے سے اتارنا ہے. یہ دعوت کا خلاصہ ہے، یہ دعوت کا مفہوم ہے. دعوت اور تبلیغ کا مفہوم یہ ہے کہ جس چیز کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہو اس کو دوسروں میں پیدا کرنے کی دعوت دو. ہمیشہ داعی کی دعوت سے اپنی اس کی اپنی ذات کو فائدہ ہوتا ہے کہ دعوت دے گا دوسروں کو، فائدہ ہوگا اس کی اپنی ذات کو. یہ دوسروں کی اصلاح کی غرض سے، یہ دوسروں کے یقینوں کو درست کرنے کی غرض سے اس لیے نہیں ہے. میں نے راضی عرض کیا تھا کہ اصل میں دعوت دوسرے کی اصلاح کے لیے نہیں ہے، دعوت اپنے یقینوں کی تبدیلی کے لیے ہے. جو عمل کر رہا ہوگا وہ بھی اس کا محتاج ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت سے لے کر امت کو نبوت والے کام پر کھڑے کرنے کی محنت کی دعوت تک، کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت سے لے کر چھٹے نمبر یعنی امت کو دعوت کی محنت پر کھڑا کرنے کی دعوت، ان چھ نمبروں کی دعوت اپنے اندر ان کا یقین اتارنے کے لیے ہے. سب سے پہلے دعوت کلمہ لا الہ الا اللہ کی ہے. ہر پرانا ہر نیا اس بات کا محتاج ہے کہ صبح شام اس کو اپنے یقین میں، اپنے ایمان میں اور اپنے اعمال میں ترقی محسوس ہو. یہ نہیں کہ تبلیغ کا ایک ابتدائی درجہ ہے کہ چھ نمبر کو بولنا آ جائے، پھر یہ بات کا درجہ ہے، یہ اس کے بعد کا درجہ ہے کہ یہ مشہور والا بن جائے، پھر یہ اس کے بعد کا درجہ ہے کہ یہ ملکوں والا بن جائے. نہیں میرے دوستوں، بزرگوں، عزیزوں، ہر نیا ہر پرانا ہر وقت اس بات کا محتاج ہے کہ ایمان کو بول رہا ہو اپنے یقین کو درست کرنے کے لیے، کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دے رہا ہو اپنے اندر سے اللہ کے غیر کو نکالنے کے لیے. کلمہ لا الہ الا اللہ تمام انبیاء علیہ السلام کا مشترک کلمہ ہے. اس کی دعوت صرف ان کے لیے نہیں ہے جنہوں نے اب تک اس کلمے کو یاد نہیں کیا. اس کی دعوت صرف ان کے لیے نہیں ہے جن تک یہ کلمہ نہیں پہنچا. جب یہ بات تسلیم کر لی گئی کہ دعوت خود داعی کے لیے ہے، تو یہ بات سامنے آ جانی چاہیے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت میرے اپنے لیے ہے. اس کا نتیجہ دوسرے تک اتنا پہنچے گا کہ جن کو کلمہ نہیں آتا ان کو آ جائے گا، جن کا یاد نہیں یاد ہو جائے گا. ذمہ داری یہ ہوگی کہ تم نے جس کو کلمہ پڑھا دیا ہے اس کو کلمہ کا داعی بنا دو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر اسلام میں داخل ہونے والا سب سے پہلے اپنے کلمہ کا داعی تھا کہ جو کلمہ اس سے سکھلا دیا اب یہ اس کلمہ کا داعی ہے، جو کلمہ اس سے یاد کرا دیا ہے اب یہ اس کلمہ کا داعی ہے. تم دعوت دو جا کر اس چیز کی جس کی دعوت ہم نے تمہیں دی ہے. اس لیے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ سب اپنے دین کے داعی تھے، اپنے کلمے کے داعی تھے. اس لیے ایمان اور اعمال صحابہ کرام کے اندر اپنی حقیقت کے ساتھ اترا ہوا تھا. اب سب سے پہلا کام یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی دعوت کو مسلمانوں میں زندہ کیا جاوے.
تاکہ اس کلمے کی دعوت سے کلمے کے اخلاص تک پہنچا جائے، کلمے کے الفاظ پر لے آنا، کلمے کے الفاظ پر آ جانا، یہ ہماری محنت کا منتہا نہیں ہے، بلکہ پوچھا گیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ کلمے کا اخلاص کیا ہے، اس لیے کہ آپ نے فرما دیا تھا کہ جنت میں داخل ہونے کے لیے کلمے کا اخلاص شرط ہے، کلمے کا اخلاص ضروری ہے. من قال لا الہ الا اللہ مخلصا دخل الجنہ، کہ جنت میں داخل کون ہوں گے؟ وہ جو کلمے کو اخلاص کے ساتھ کہیں گے. پوچھا گیا کہ کلمے کا اخلاص کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ کلمے کا اخلاص یہ ہے کہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو حرام سے روک دے، کلمہ لا الہ الا اللہ اس کو حرام سے روک دے، یہ کلمہ کا اخلاص ہے. میرے دوستو عزیز بزرگو، ہماری ساری کی ساری محنت یہ کلمہ کے اخلاص کو اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے ہے. اب دائی جس چیز کی دعوت دے رہا ہے اس کی غرض اپنے اندر اس چیز کو اتارنا ہے. ہم ابھی دعوت دے رہے ہیں دوسروں کو دیکھ کر، اپنی ذات سامنے ہوگی دائی کے، تب دائی کا یقین دعوت سے بدلے گا. ہم دعوت دے رہے ہیں کلمے کی ان کو جن کو کلمہ یاد نہیں، ہم دعوت دے رہے ہیں نماز کی ان کو جو نماز پڑھتے نہیں، ہم دعوت دے رہے ہیں علم و ذکر کی ان کو جو جہالت میں ہیں یا غفلت میں ہیں، ہم اکرام کی دعوت ان کو دے رہے ہیں جو بد اخلاق ہیں، ہم اخلاص کی دعوت ان کو دے رہے ہیں جن کے عمل میں ریا محسوس ہو. بات کیا ہوئی کہ ساری کی ساری دعوت غیروں کے لیے ہو گئی، اس کے اپنے لیے دعوت نہ رہی، اس لیے اس کی اپنی دعوت سے اس کا اپنا یقین نہیں بدلتا، اس کے دعوت دینے سے اسے اپنے اعمال میں ترقی نہیں ہو رہی. میرے دوستو عزیز بزرگو، اصل میں دعوت کا خاصہ یقین کا قوی کرنا ہے، دعوت کا خاصہ اعمال میں حقیقت کا پیدا کرنا ہے، اس لیے